अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफॉर्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपको एक नई बहर बताने के लिए हाज़िर हो रहा हूँ। जी हाँ, क्योंकि जो अहबाब मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं उन्होंने मेरी एक वीडियो देखी होगी कि सीख ले ये 4 काम और बन जा शायर ताम। जी हाँ, उन 4 कामों के अंदर मैंने जो फहरिस्त बनाई है कि मुकम्मल शायर बनने के लिए, उनमें पहला नंबर जो है वो बहरों का है। जी हाँ, कि एक शायर को जो मुतदावल बहरें हैं वो आनी चाहिए। वीडियो की तरफ बाज़ाब्ता पढ़ने से पहले आपसे लेकिन हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हैं तो वो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। शुक्रिया। चुनांचे इससे पहले मैं आपको बहुत सारी बहरें जो है वो बता चुका हूँ। अगर कोई दोस्त मेरे चैनल पर नया है, वो चैनल को थोड़ा सा नेविगेट करे, स्क्रॉल डाउन करे, नीचे जाए तो उसको बहुत सी बहरें जो हैं वो मिल जाएंगी जिन पर मैंने वीडियोस बना दी हैं। तो आज मैं जिस बहर को लेकर आपके सामने हाज़िर हो रहा हूँ वो है बहरे हज़ज मकबूस। जी हाँ, जो मुकम्मल बहरे हज़ज है यानी सालिम, जिसके रुकन जो मफ़ाइलन होते हैं, इस पर तो मुकम्मल एक वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ। यानी 4 मरतबा मफ़ाइलन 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 मफ़ाइलन। जी हाँ, इसको बहरे हज़ज सालिम कहते हैं। इसमें गालिब की बड़ी मशहूर गज़ल हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां लेकिन फिर भी कब निकले। जी हाँ, यह अल्लामा इकबाल का तो यूँ समझ लें कि बांगे दरा का आधा हिस्सा जो है इसी बहर के अंदर है। ग़ुलामी में नाकाम आती हैं ग़ुलामी में नाकाम आती हैं शमशीरें न तदबीरें। तो आज मैं जिस बहर को लेकर हाज़िर हो रहा हूँ वो इसी बहर हज़रत के अंदर एक ज़िहाफ़ जो है उसको रूह अमल लाने के बाद वो हमारे वजूद में आती है। तो मैं आज आपको वो ज़िहाफ़ भी बताऊँगा साथ साथ में। जी हाँ, लिहाजा ये वीडियो बड़ी इस लिहाज से अहम होगी कि अगर कोई दोस्त ज़िहाफ़ को भी सीखना चाहे कि वो कैसे वो ज़िहाफ़ जो है वो डला है, और ये कि इस बहर हज़ज को फिर मकबूस कहा क्यों गया है, तो मैं आज की इस बहर में ये भी बताऊँगा। तो सबसे पहले आज की इस बहर के अरकान। तो आज की ये जो मेरी बहर है जो मैं आपको इस वक्त बताने सिखाने जा रहा हूँ, उसके अरकान हैं मफ़ाइलुन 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 मफ़ाइलुन। जी हाँ, जिस तरह से कोई फ़ौजी बैंड परेड कर रहा हो, आपने सुना होगा, तो उसके जो पाँव की जिस तरह से धमक होती है, तो ये तकरीबन यूँ समझ ले कि उस तरह से ये बहर जो है काम करती है। और इसी वजह से ये बहर जो है मैं समझता हूँ कि अगर कोई ऐसा कलाम जो है लिखना हो कि जिसके अंदर आप चाहते हो कि बड़ा जोश हो, बड़ा जज्बा हो, और ये कि वो किसी मॉब के अंदर और किसी जो है हजूम के अंदर जो है वो पढ़ा जा सके। जी हाँ, जहाँ लोगों को किसी बात पर जो है वो उभारने की ज़रूरत पेश हो, किसी एक ख़ास मौक़िफ़ को जो है वो यूँ समझ ले कि उसको आगे बढ़ाने की ज़रूरत हो। जी हाँ, तो फिर ये जो है बहर बहुत काम आती है, क्योंकि इसका जो रिदम है वो ऐसे है जैसे कोई जो है आर्मी ट्रुप जो है वो मार्च कर रहा हो, जैसे मफ़ाइलुन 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 मफ़ाइलुन। बेशक आप इसको जैसे धड़म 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 धड़म, अब ये धड़म का लफ्ज़ जो है ये बिल्कुल मफ़ा के वज़न पर याद रखिएगा। धड़म मफ़ाइलुन मफ़ा, धड़म मफ़ाइलुन मफ़ा। ठीक, तो ये बहर जो है इस हवाले से बहुत अहम है। जी हाँ, और बल्कि मैं आपको एक और बाकायदा बाज़ाब्ता कलाम जो है इसमें पढ़ के दिखाता हूँ। जैसे उठो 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 कमर कसो बढ़े चलो ये जक न दिल में लाओ तुम। जी हाँ, बेशक आप इसके साथ मिला के पढ़ लो। उठो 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 मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन कमर कसो मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन बढ़े चलो मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन ये जक न दिल मिलाओ तुम मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन बसब कदम उठाओ तुम मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन ज़रा न डगमगाओ तुम मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन बढ़े चलो मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन। देखा, यानी अगर आप कोई इस किस्म का पुरजोश किस्म का कलाम या एक कोई पुरजोश किस्म का तराना या कोई पुरजोश किस्म का इस तरह का जो है कोई ख़ास नगमा जो है वो लिखना चाहें तो ये बहर याद रखिएगा फिर आप ही के लिए। जी हाँ, और इसके रुकन मैंने आपको बता ही दिए हैं। इसके अरकान क्या हैं? मफ़ाइलुन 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 मफ़ाइलुन। जी हाँ, तो
اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے بحر ہدج مقبوس۔ جی ہاں، اب یہیں سے میں نے آپ کو، جیسے میں نے شروع میں وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو زحاف کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ زحاف پر میں الگ سے ویڈیو تو بنا ہی چکا ہوں، اور یہ کہ زحاف جو ہے وہ کون کون سے ہوتے ہیں اور ان کو اصطلاحاً کہتے کیا ہیں، اس پر بھی انشاءاللہ العزیز میں آپ کو ایک الگ سے ویڈیو بنا کر دوں گا۔ لیکن سریدس اس کے اندر جو ہے جو زحاف ڈالا گیا ہے اس کو سمجھ لیں۔ تو اس زحاف کا نام ہے، یاد رکھیے گا، قبض۔ جی ہاں، اور چونکہ اس بحر کے اندر، یعنی یہ جو بحر ہدج سالم ہے، جس کا سالم رکن مفاعیل ہے، ٹھیک، اس کے اندر یہ زحاف جو ہے چونکہ ڈالا گیا ہے، لہذا بعد زحاف، جی ہاں، یہ جو سارے ارکان جو ہے، اور یہ ہے کہ اس کے ہر رکن کے اندر زحاف، یہ بھی یاد رکھیے گا، ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک رکن کے اندر ہو، ہر رکن کے اندر جو ہے یہ قبض کا زحاف جو ہے وہ ڈالا گیا ہے۔ لہذا اس کے بعد جو یہ بحر حاصل ہوئی ہے، مفاعل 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 مفاعل، اس کا نام ہو گیا ہے بحر ہدج مقبوس۔ کیوں کہ اس کے اندر جو ہے وہ قبض کا جو ہے زحاف جو ہے وہ ڈالا گیا ہے۔ اب آپ سمجھیں کہ وہ کیسے ڈالا ہے۔ جی ہاں، یہ بڑی ایک خاص چیز بتانے جا رہا ہوں، وہ کیسے ڈالا گیا ہے۔ تو وہ ایسے ڈالا ہے، یاد رکھیے گا، کہ 5واں جو حرف ہوتا ہے مفاعل کا، جی ہاں، اگر آپ اس کو درمیان سے نکال دیں، جی ہاں، تو پھر یہ جو ہے زحاف بن جاتا ہے۔ جی ہاں، اب دیکھیں، مفاعیل، اب آپ اس کو گنیں، میم پہلا، فے دوسرا، الف تیسرا، عین چوتھا، اس کے بعد پھر یہ جو ہے وہ 5واں حرف ہے، ٹھیک۔ تو چونکہ یہ جو ہے وہ 5واں حرف ہے، اور قبض نام ہی اسی کا ہے کہ آپ جو ہے وہ 5واں حرف جو ہے وہ بیچ میں سے نکال دیں۔ جی ہاں، تو جب آپ نے وہ 5واں حرف جو ہے بیچ میں سے نکال دیا، جی ہاں، تو ایک طرح سے اس میں وہ قبض پیدا ہو گیا۔ یعنی ای جو تھا وہ پہلے ہم لمبا کر کے پڑھتے تھے، اب یہ کیا ہوا کہ ای کو جو ہے ہم نے تھوڑا سا مقبوض کر دیا، وہ ایلن کی بجائے ایلن بن گیا۔ دیکھا، یعنی اس کو میں یہ بھی بتا رہا ہوں کہ قبض اس کو کہتے کیوں ہیں۔ یعنی پہلے اب پڑھتے تھے ایلن، اس کو لمبا کر کے، تھوڑا سا اس کے اندر بست تھا، اس کے اندر تھوڑی سی کشادگی تھی، ٹھیک۔ لیکن اب کیا ہوا کہ جب ہم نے یہ کو جو ہے بیچ میں سے گرا دیا، تو وہ قبض اور وہ کشادگی اور وہ فراخی جو تھی وہ جاتی رہی، وہ ایلن کی بجائے سیدھا کیا بن گیا، ایلن بن گیا۔ جی ہاں، تو اس طرح سے اس کے بعد جو رکن میں حاصل ہوا وہ رکن بن گیا ایلن۔ جی ہاں، اور مکمل جو ہے رکن وہ کیا بن گیا، مفاعل۔ جی ہاں، تو اس طرح سے یہ بحر کیا بن گئی، بحر ہدج مقبوس، یعنی مفاعل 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 مفاعل۔ آپ اس کو جو ہے وہ 4 مرتبہ پہلی لائن میں اور 4 مرتبہ دوسری لائن میں اس طرح بھی رکھ سکتے ہیں، پھر اس کو مسمن کہیں گے۔ اور آپ اس کو یوں بھی رکھ سکتے ہیں کہ پہلے مصرعے میں 3 مرتبہ مفاعل ہو، دوسرے مصرعے میں بھی 3 مرتبہ مفاعل ہو، پھر ہم اس کو جو ہے وہ مسدس کہیں گے، بحر ہدج مقبوس مسدس، یا بحر ہدج مسدس مقبوس۔ جی، اور اگر آپ چاہیں تو اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے مصرعے کے اندر جو ہے وہ 2 مرتبہ جو ہے مفاعل رکھ لیں، اور اگلے مصرعے میں بھی 2 مرتبہ رکھ لیں، پھر اس کو جو ہے بحر ہدج مقبوس مربع کہیں گے ہم۔ جی ہاں، اور ایک اور چیز بھی بتاتا ہوں آپ کو، اگر آپ اس کے اندر کسی بھی جو ہے خاص موقف کو پروموٹ کرنے کے لیے، کسی جوش اور کسی جذبے کو جو ہے مزید جو ہے بڑھاوا دینے کے لیے لکھیں، تو آپ اس کو آزاد نظم کی صورت میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ جی ہاں، آزاد نظم کی صورت میں اس طرح سے کہ آپ کہ قافیہ ردیف جو ہے اس کی پابندی نہ کریں، بس مفاعلون کا جو وزن ہے اس کو مد نظر رکھیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ لکھتے چلے جائیں۔ یعنی آپ کا جو بھی آپ لکھیں وہ لکھیں اس مفاعلون کے اندر، قطع نظر اس سے کہ آپ کا مصرع لمبا ہے یا آپ کا مصرع چھوٹا ہے، آپ کے مصرعے کی کوئی ردیف ہے یا نہیں ہے، کوئی قافیہ ہے یا نہیں ہے۔ آزاد نظم اسی کو کہتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اس پر میں آپ کو ایک الگ سی ویڈیو دوں گا کہ نظم کی جو ہے وہ کون کون سی اقسام ہوتی ہیں۔ خاص طور پر نظم کی جو 2 بنیادی قسمیں ہوتی ہیں، ایک پابند نظم اور ایک غیر پابند نظم۔ پابند وہ نظم ہوتی ہے جس کے اندر ردیف قافیہ ہوتا ہے، اور غیر پابند یا آزاد وہ ہوتی ہے جس کے اندر ردیف قافیہ نہ ہو، پھر آگے اس کی جو ہے مزید اقسام ہوتی ہیں۔ جی ہاں، یہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ الگ سے بتاؤں گا۔ سر دست آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ مفاعلون کو بنیاد بنا کر ردیف قافی
کسی آزاد ہو کر بھی جو ہے آزاد نظم کی صورت کے اندر بھی جو ہے اس میں لکھ سکتے ہیں، کیونکہ بعض کا تقاضا یہ ہوتا ہے آپ کے کسی موقف کا، آپ کے کسی موضوع کا، آپ کے کسی مضمون کا، کہ وہ ردیف قافیے سے جو ہے وہ آزاد ہو کر جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ لکھا جائے، اس میں جو ہے کلام کو جو ہے آگے سے آگے جو ہے وہ لکھا جائے۔ جی ہاں، وہ بھی پڑھنے میں بڑا لطف دیتا ہے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو سے بھی آپ کا کسی نہ کسی حد تک جو ہے فائدہ ہوا ہوگا۔ اس التماس کے ساتھ کہ چینل کے ساتھ جڑے رہیں، ویڈیوز کو جو ہے آگے سے آگے شیئر کرتے رہیں، لائک بھی کرتے رہیں، کمنٹ بھی کرتے رہیں، اور اس دعا کے ہمراہ کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔